अफजल चंद सां मुलाक़ात खां पोइ प्रेस कॉन्फ्रेंस कयो आहे जंहिंमें नदीम अफजल चंद ॻाल्हाए रहियो आहे। साल पहले मैंने जब सियासत शुरू की थी, आज से 20-22 साल पहले तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शुरू की थी, लेकिन एक ऐसा फैसला आया जो मेरी मजबूरियां, कुछ फैमिली की, कुछ और मजबूरियां थी, जो मैं समझता हूं, मैं अक्सर मीडिया में भी कहता हूं कि जो मेरा एक गलत फैसला था, जो मैं खुद एडमिट करता हूं। और पॉलिटिकल वर्कर से जब कोई फैसला हो जाए, लेकिन अल्लाह का करम है कि मैं जब खान साहब आए थे मेरे घर, तो मैंने उनको कहा था कि मैं आज भी भुट्टो वाला हूं, मैं कल भी भुट्टो वाला हूं, यहाँ रिकॉर्ड। तो मैं इस हवाले से मैं फिर समझता हूँ, मैं अपने घर आया हूँ, मुझे इंतहाई खुशी है, ये सब लोगों को भी पता है कि मुझे कितनी खुशी है, और मेरे हल्के के लोग भी, और मेरी एग्रीकल्चर क्लास, जिम्मेदारा क्लास जो इस वक्त पिस रही है, जो उनके मुझे मैसेज आए हैं, क्योंकि मैंने हमेशा काश्तकार का मुकदमा लड़ा है, वर्कर का मुकदमा लड़ा है, पीपल्स पार्टी का वर्कर हो उसका भी मुकदमा लड़ा है, हमारे वर्कर हमारे सासा होते हैं। तो मैं पीटीआई में भी गया था, तो मैं पुराने वर्करों की बात करता था। मुझे पता है कि वो लोग जो पीपल्स पार्टी की फैमिलीज थे, जो पीटीआई में 18 साल से गए हुए थे, अरशद दाद का मैं नाम लूंगा, नवीद वड़ैच का नाम लूंगा, नूर कलियार का नाम लूंगा, लाहौर से अली इम्तियाज हैं, और बहुत सारे लोग हैं जो पुरानी पीपल्स पार्टी की फैमिलियां थी, लेकिन वो गए, लेकिन मैंने उनका हाल भी देखा। तो मैं आप मुतमिन हूं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, और मैं शुक्रिया अदा करता हूं अपनी क़यादत का, अपने भाइयों का, चेयरमैन साहब का, जरदारी साहब का, उनकी सारी टीम का, कि उन्होंने इज्जत दी, और इंशाअल्लाह ताला ये दस्ता चलेगा, और अल्लाह के हुक्म से घर घर से भुट्टो निकलेगा, और जिए भुट्टो जरूर हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हम अपना भाई को, चंद साहब को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में वापस आने का खुशामदीद कहते हैं। ये पूरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए एक खुशखबरी है। हम हर कारकुन, हर सियासी कारकुन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ काम किया है, माजी में भी काम किया है, हम उनका रोल अप्रिशिएट भी करते हैं, और मैं जगह जगह जाके ये कह भी रहा हूँ अवाम से कि जिस वक्त में, चाहे वो कायदे अवाम का वक्त हो या शहीद बीबी के वक्त हो, जब भी किसी दौर में इस पूरा मुल्क में कहीं कोई बंदा हो जिसने किसी दौर में जिए भुट्टो का नारा लगाया हुआ हो या पार्टी का परचम लहराया हुआ हो, मैं उन सब को दावत देना चाह रहा हूँ कि आए, आप इस पार्टी का हिस्सा बने। ये मेरा पार्टी है तो ये आपका भी पार्टी है, और हमने मिलके इस पार्टी के लिए जद्दोजहद करना है, उस मिशन, उस नजरिया के लिए जद्दोजहद करना है जो कायदे अवाम ने हमें दिया था, उस मंशूर के लिए जद्दोजहद करना है जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने हमें दी थी। हम इस वक्त एक एहतजाज में, एक जद्दोजहद में अवाम के सामने हैं। 7-8 दिन से हम सड़क पे एहतजाज कर रहे हैं, अपने अवामी मार्च का काफिला चल रहा है, और हम इस वक्त चंद साहब का हमारा काफिला का हिस्सा बनना इस बात की तायीद करता है, सबूत देता है कि पाकिस्तान के अवाम इस मौजूदा जो सूरत हाल है, जो मुआशी बहरान है, जो खान साहब ने ख़ास तौर पे किसानों का जिक्र किया था, इसका मुकाबला करने के लिए एक नया सोच, नई तरीक़ेकार, नई जोश, नई जज्बा, नई वल्वला, नई मेहनत की ज़रूरत है। और इस वक्त जहाँ सारे पार्टीज मिलके सिर्फ इस चीज़ का कोशिश कर रहे हैं कि हम साफ व शफाफ इलेक्शंस करवा दें, ताकि जब साफ व शफाफ इलेक्शंस हो तो एक अवामी हुकूमत बनाए जो वो मसाइल का हल कर सके। हमारा ये कोशिश है कि हम अपना मेहनत जारी रखें, हम जमहूरियत का बहाली का जद्दोजहद, इंसानी हकूक़ का बहाली का जद्दोजहद और अवाम के मुआशी हकूक़ का बहाली का जद्दोजहद का जो मेहनत है वो जारी रखें। और
इंशाअल्लाह ताला हम कामयाब होंगे. बिलावल लॉन्ग मार्च निकाल रहे हैं, उसका कोई फायदा नहीं होगा. खान साहब का साल से हम बयान हम यूटर्न और हम बड़ी कंसिस्टेंट अपना राय में मुल्क का है. मेरा काम है ऑपोजिशन जिस तरीके से पीपल्स पार्टी और तमाम ऑपोजिशन जो कर रही है, हमारा ऑपोजिशन के नतीजे में हम समझते हैं कि इस हुकूमत इस वक्त बहुत प्रेशर में है. इतना प्रेशर में है कि शायद माजी में इतना प्रेशर नहीं रहा है. उनके सामने सबसे बड़ा इम्तिहान जो है एतमाद है. हमने पहले भी इनको सेनेट में शिकस्त दिलवाया था और हम इंशाअल्लाह ताला आगे जाके भी इनको शिकस्त दिलवाएंगे. ये बताइएगा कि आपने 2 दिन पहले कंटेनर में घर चले जाए, 3 दिन है, चले 3 दिन 5 किए थे 3 है, तो अब तो अब ये बताइए इस्लामाबाद पहुंच गए. और ये सबसे पहले एक तो हम इस बात फोकस करें शुरू से कि चंद साहब हमारे पास वापस आ चुके हैं. हमारा भाई घर वापस आए हैं और इंशाअल्लाह ताला अब हम मेहनत करके जिदोजहद करके इस मुल्क के लिए जिदोजहद लड़ेंगे, इस मुल्क के अवाम के लिए जिदोजहद करेंगे, इस मुल्क के आम आदमी के लिए, इस मुल्क के पसमानदा इलाके के लिए हम साथ मिल के जिदोजहद करेंगे और इंशाअल्लाह ताला अपने उस मेहनत में कामयाब होंगे. लॉन्ग मार्च भी हम उसके लिए जा रहे हैं. हम बिल्कुल डेडलाइन दे रहे हैं खान साहब को. हम समझते हैं कि हमारा अदम एतमाद आने से पहले उसको खुद मुस्ताफ़ी होना चाहिए. अगर उस पर अवाम पे भरोसा है तो उसको खुद, जैसे उसने पहले बहुत दफ़ा धमकी दिया है कि वो असेंबली तोड़ देगा, तो अगर उसमें भरोसा है अवाम में तो उसको असेंबली तोड़ना चाहिए, अवाम के में आना चाहिए और मुकाबला करना चाहिए और अवाम को फैसला करने दें. अगर वो ये नहीं करते हैं तो अपोजिशन का भी तैयारी जारी है और इंशाअल्लाह ताला अगर वो इस्तीफ़ा नहीं देता है, अगर वो असेंबली नहीं तोड़ता है तो हम इस्लामाबाद पहुंच के अदम एतमाद लेकर आएंगे. ये जमहूरी जंग को पार्लियामान में लेके जाएंगे. इस गैर जमहूरी शख्स के खिलाफ जमहूरी हथियार अपनाएंगे और हम इंशाअल्लाह ताला हम कामयाब भी होंगे. सबसे मुश्किल काम था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मोबिलाइज करना, वो आपने गेन कर लिया, वो आपने अचीव कर लिया है. दूसरी बात यह है कि किसी भी बहुत सी पार्टियां डर रही थी बाहर निकलने के लिए, ये आपने नारे हक बुलंद किया है. कितना मुश्किल फैसला था जो आपने उठाया. आपका बहुत शुक्रिया. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन के जियाले इस मुल्क के सबसे ट्रेंड सियासी कारकुन हैं. वो कायदे अवाम से दौर से लेके आज तक ये काम कर रहे हैं और बड़ा देर का मुतालबा था, ख्वाहिश था कि हम बाहर निकलें. ये इसकी खुद की खुशकिस्मती था कि ये कोविड की जो पैंडेमिक आया और उसकी वजह से वो लॉकडाउन का सिलसिला और सब कुछ शुरू हुआ और हम ये मेहनत पहले नहीं शुरू कर सके. हमारा पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ पहला दिन से यही रहा है कि हमें दोनों फ्रंट्स पे इससे मुकाबला करना चाहिए. हमने अवाम के पास जाना चाहिए, एहतजाज भी करना चाहिए, उस एहतजाज को एक लॉन्ग मार्च की सूरत में आगे लेके आना चाहिए, मगर साथ साथ चाहे वो सेनेट हो चाहे वो अदम एतमाद हो, हमें पार्लियामान में इसको बार बार इससे टकराना चाहिए. इसलिए जो उसका मेजॉरिटी है, हमारा मौक़िफ़ ये है कि ये एक ऑर्गेनिक मेजॉरिटी नहीं है, एक इनऑर्गेनिक मेजॉरिटी है जो हमें मुसल्लत किया गया है. और जो अदम एतमाद है वो ऑब्वियसली एक तरीका है वज़ीर आज़म को हटाने का और उसका मकसद होता है वज़ीर आज़म का हटाने का, मगर एक एहतजाजन भी एक ऐसे हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाजन एक अदम एतमाद एक ऐसा टूल है जो हुकूमत की पूरा हुकूमत को हिला देता है, इनसे एक्सरसाइज करवा देता है, उनको मजबूर कर देता है कि वो अपने मेंबर से रब्ता करें,
وہ اپنے اپوزیشن کے ممبر سے رابطہ کریں. ان کو جس زور اور جو پریشر میں وہ ان قدم سے آتے ہیں وہ باقی شاید اقدامات سے اس پریشر میں نہیں آتے. تو میں سمجھتا ہوں مشکل فیصلہ تھا, بڑا مشکل فیصلہ تھا, مگر شکر الحمدللہ کہ پارٹی کی سی نے یہ فیصلہ لیا. ہم کمٹ ہوئے اور کراچی سے لے کے یہاں لاہور تک پہنچے ہیں. جو کارکن, جو جیالے, جو ساتھی ہمارے ساتھ اس سفر میں آ رہے ہیں, ان کا ہمت کو سلام پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک ہم اس وزیر اعظم کا بندوبست یار میں اس کا سوال لے رہا ہوں. اگر پہلے محترمہ کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی گئی لیکن اس کے بعد ناکامی سے دوچار ہوئی. پاکستان کا جو جمہوری سٹائل ہے وہاں پر عدم اعتماد کی کامیابی کا جو تناسب ہے وہ ناکامی کا 99% ہے. آپ اس عدم اعتماد سے کتنے پر امید ہیں نمبرز کے ساتھ کہ آپ اسلام آباد پہنچتے ہی کامیابی سے ہمکنار ہیں؟ جہاں تک شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف عدم اعتماد لے کر آیا گیا تھا, اس کا اور اس عدم اعتماد میں بنیادی فرق یہ ہے کہ وہ ایک غیر جمہوری عدم اعتماد تھا اور ہمارا ایک پورا کا پورا جمہوری بنیادوں پہ مبتنی عدم اعتماد ہے. جہاں تک کامیابی کی بات ہے, بالکل یہ ایک مشکل ٹاسک ہے. کوئی نہیں کہہ سکتا ہے کہ آسان ٹاسک ہے, لیکن ہم نے محنت کرنا ہے, ہم نے کوشش کرنا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ this is worth the risk, کہ we have to challenge this government. It has brought this country economically to its knees. It has disgraced us abroad. It has ridiculed us as far as foreign policy is concerned. It has polarized this nation to the extent کہ ہم ایک دوسرے سے بات نہیں کر سکتے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس بحران سے نکلنے کے لیے اس ایکسٹریم سٹیپ کو اپنانا پڑ رہا ہے. میں کوئی آپ کو 100% گارنٹی وکٹری کا نہیں دے سکتے, لیکن اگر آپ وہ 100% گارنٹی کا انتظار کرتے رہیں گے تو یہ ظلم جاری رہے گا. ہر جیت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتا ہے, ہر چیز اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوگا. مگر عوام کو نظر آ رہا ہے کہ میں جتنا میں انسان کے بس کی بات ہے میں اتنا محنت کر رہا ہوں, اتنا کوشش کر رہا ہوں. کامیاب ہو تو زبردست, نہ ہوا تو میں گھر نہیں بیٹھوں گا, میں چین سے نہیں بیٹھوں گا. ہم لگے رہیں گے, اس کے پیچھے لگے رہیں گے جب تک ہمیں ساتھ جہاں تک نیوٹرلٹی کی بات ہے, پاکستان کی تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ ہمارا اسٹیبلشمنٹ کا ماضی کا کردار جو ہے وہ نیوٹرل نہیں رہا ہے. اس نیوٹرلٹی کا امتحان چند دنوں بعد اب آنے والا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم عدم اعتماد پیش ہوتے ہوئے ہم سب کو نظر آئے گا, آپ کو نظر آئے گا, ہمیں نظر آئے گا کہ کون نیوٹرل ہے. یہ دیتی ہے کہ اگلے سلیکٹر کے لیے بلاول نے خود تیاری کر رکھی ہے اور اعتزاز صاحب یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف پہ اب بھی اعتبار نہیں کرنا چاہیے. آپ کیا اور ندیم صاحب یہ بتا دیں پہلے چیئرمین سینٹ کے خلاف سوری جو ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی کے خلاف لے کے آئیں گے یا پہلے وزیر اعظم کے خلاف لے کے آئیں گے, کیونکہ ریفرنس کا بھی خطرہ منڈلاتا ہے اگر جہاں تک آپ کا نون لیگ کے حوالے سے سوال ہے, میرا نہیں خیال کہ یہ نون لیگ کا موقف ہے, نہ وہ یہ بات کہہ رہے ہیں اور کوئی بھی جہاں تک میرے خیال میں اس وقت کوئی یہ بات نہیں کہہ رہے ہیں اور آپ ہمیں آپس میں لڑوانے کی کوشش نہ کریں. ایک بڑے مقصد کے لیے نکلے ہیں. اس وقت میں اپنے ذات کے لیے نہیں نکلا ہوں, نہ میرا اپنا جماعت کے لیے نکلا ہوں. ہم قوم کے مفاد کے لیے ٹرانسپیرنٹ الیکشنز کروانے کے لیے نکلے ہیں اور کوئی سنجیدہ شخص کسی اور جماعت پہ
آپ یہ سلیکٹڈ والا الزام لگا سکتے ہیں, تانا لگا سکتے ہیں, ان کا ماضی, ان کا تاریخ گواہ ہے. صرف ایک جماعت ہے جس پہ آپ یہ تانا نہیں ڈال سکتے ہو, وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. جہاں تک آپ کا سوال ہے, یہ اسٹریٹجی کی بات ہے. جو بھی جوائنٹ اپوزیشن فیصلہ کرے گا ہم قبول کریں گے انشاءاللہ تعالی. جلد مولانا صاحب, صدر زرداری صاحب, قائد حزب اختلاف شہباز شریف صاحب مل رہے ہیں اور ان چیزوں کو وہ فائنلائز کریں گے. میرے خیال میں ہمیں دونوں کے خلاف ایکشن لینا چاہیے. آپ نے کہا ڈی چوک پہ جلسہ ہوگا, لیکن آپ کی تقاریر سے یہ لگ رہا ہے, کیونکہ کراچی سے کنٹینیو میں آپ کے ساتھ ہوں, تو یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ ڈی چوک پہ دھرنا لگانے جا رہے ہیں. تقاریر سے یہ اندازہ ہو رہا ہے. دوسرا یہ کہ پوری قوم انتظار کر رہی ہے کہ عدم اعتماد کی تاریخ اپوزیشن کب دے گی. میرا سوال بھی لے لیں کہ حکومت کے اتحادیوں کے بغیر کیا آپ اس پوزیشن میں ہیں کہ عدم اعتماد کو کامیاب کر؟ جہاں تک آپ کا سوال ہے, ہمارا اس مارچ کا مقصد نہ صرف ہمارا اسلام آباد کا ڈیسٹینیشن ہے, مگر یہ جو پورا روٹ ہم نے اپنایا ہے اور جو اتنا بڑا لمبا سفر کیا ہے, یہ شاید ایک جگہ میں دھرنا نہیں ہے, مگر جو 27 سے لے کے آج تک اور آج تاریخ تک ابھی تک جو ہمارا پروگرام ہے وہ بھی بہت ہی طویل رہا ہے اور بہت ایکسٹینسو پروسیس رہا ہے. جہاں تک دھرنا کی بات ہے, جہاں تک ڈی چوک کا یا ہمارا اسلام آباد کی لوکیشن کی بات ہے, یہ تو ساری انفارمیشن آپ کو جلد ملے گا. ہمارا ارادہ ہے کہ ہم جمہوری طریقہ کار اپنایا جائے, ہمارا سامنے کوئی رکاوٹ نہ ڈالا جائے, حکومت کوئی غیر جمہوری قدم نہ اٹھائے عدم اعتماد کو سابوٹاژ کرنے کے لیے, اس جمہوری پروسیس سے ٹیمپر کرنے کے لیے. اور اگر ایسے کچھ چیز نہیں ہوا تو انشاءاللہ تعالی ہم کوئی ایکسٹریم سٹیپ نہیں لیں گے, لیکن آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ ہم اسلام آباد انشاءاللہ تعالی جلد پہنچیں گے. صرف 2 دن رہتے ہیں اور 2 دن بعد آپ کے سارے سوالات کے جواب سامنے آئیں گے. ہاں, حکومت, میں سمجھتا ہوں کہ حکومتی اتحادیوں کا رول بہت ہی اہم ہے. جتنے بھی آپ کے نمبرز یا تعداد میں آپ کانفیڈنٹ ہو, جو لوگ حکومت کی طرف سے, ہم سے, دوسرے جماعتوں سے, نون لیگ سے بھی, JUI سے بھی, پیپلز پارٹی سے رابطے میں ہیں. اوبیسلی نون لیگ کا امیدوار ہوگا وزیر اعظم سے, ان سے زیادہ لوگ شاید رابطہ میں ہوں گے. وہ اپنی جگہ صحیح ہے, وہ اپنی جگہ صحیح ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ساتھ بھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. مگر اگر آپ کے پاس حکومت کے آپ اتحادی ہیں موجود تو آپ کے چانسز آف کامیابی بہت ہی زیادہ ہے, نیئر ٹو سرٹن ہے. تو آپ کسی بھی الیکشن میں, آپ کسی سیاسی بندہ سے پوچھیں, آپ کی الیکشن میں 2-3 دن رہتے ہو, آپ ایسے نہیں کہہ سکتے کہ میں صرف اس سائڈ سے ووٹ لوں گا مگر آپ سب سے میں ووٹ نہیں لوں گا. آپ ہر کسی کا ووٹ کا آخری وقت تک کوشش کرتے ہو اور یہی موقف ہونا چاہیے سب کا, اور امید ہے سب اسی پہ کام کریں گے. پرائم منسٹر جو ہے وہ کوئی 2 نوٹیفیکیشن جیب میں لیے پھر رہے ہیں. پہلے بتائیے وہ نوٹیفیکیشن کون سے ہیں, اور دوسرا سر یہ جتنی بھی جمہوری قوتیں ہیں یہ خاص طرح کے جب ماحول بنتے ہیں ایکسٹینشن کے, کبھی حرکت میں کیوں کراتی ہیں؟ سر وہ ایسے کیسے کون سا خاص ماحول بنا ہوا ہے اس وقت, یا جب ہم نے اعلان اس مارچ کا کیا تھا. میں سمجھتا ہوں یہ بڑا زیادتی ہے کہ سیاسی ایونٹس کو 100% سیاسی جمہوری ایونٹس کو ان چیزوں سے جوڑا جاتا ہے, مگر میں سمجھتا ہوں یہ آپ کا قصور نہیں ہے. اس لیے یہ نوٹیفیکیشن کا جو خبریں لیک ہوئے ہیں یہ جان بوجھ کے وزیر اعظم اور ان کی ٹیم کروا رہے ہیں. وہ ادارے کو متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم ان کو اس کوشش میں انشاءاللہ تعالی وہ ناکام رہیں گے. ہم 100% ایک جمہوری جدوجہد میں نکلے ہیں. ہمارا مطالبہ ہے کہ سب نیوٹرل رہیں, امپارشیلٹی ہو, جمہوریت کا بحالی ہو, اور کسی ایک شخص کے لیے کوئی ادارہ متنازع نہ ہو. اب میرے خیال ہے میں لسٹ دیتا ہوں ابھی
ٹی وی پہ تاکہ خان صاحب کو چانس ملے کہ ان کو پکڑے مسنگ پرسن بنا دیں. پنجاب میں داخل ہوتے ہی آپ کا جس طرح استقبال ہو رہا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تسلسل اسلام آباد تک برقرار رہے گا؟ ندیم افضل چند صاحب نے شمولیت اختیار کی، اور کون کون ایسے جو اہم رہنما ہیں جو دوبارہ پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کریں؟ ہم تو دعوت دے رہے ہیں سب کو. ہم ہر کارکن ہم ہر کارکن کو دعوت دے رہے ہیں کہ اگر کسی بھی وقت آپ کا گھر پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا پرچم لہرا ہے، کسی بھی دور میں اپنے جیو بھٹو کا نعرہ لگایا ہے، اب وقت آ گیا ہے اب اپنا جماعت میں واپس آئے. اس مشن کو مکمل کرنے کے لیے اور سب کے لیے یہ دعوت ہے. ہم شکر گزار ہوں کہ چند صاحب نے واپس آیا ہے. ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ چند صاحب دل سے ایک دن بھی ہم سے الگ ہوئے، اور انشاءاللہ تعالی اب آگے جا کے ہم زندگی بھر ساتھ ہی رہیں گے.